अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, चीफ जस्टिस पाकिस्तान आसिफ सईद खोसा का पहला अज खुद नोटिस और पाकिस्तान की 70 साल तारीख में अपनी नौयत का पहला मुकदमा है कि जिसमें फरीक अफवाज पाकिस्तान के सर्विंग सरबरा हैं। फिलहाल मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने मुद्दत मुलाजमत में तोसी का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया है। कहना है कि अदालत का इस्तफसार है कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तोसी किस रूल के तहत हुई है। अदालत ने अपने फैसले में लिखा है कि आर्मी रूल्स के तहत रिटायरमेंट को आर्जी तौर पर मुअत्तल किया जा सकता है। रिटायरमेंट से पहले रिटायरमेंट मुअत्तल करना एक जकड़ा घोड़े के आगे बांधने के मुतरादिफ है। अब ये पिंडोरा बॉक्स जो है एक ऐसे वक्त में खुला है, क्योंकि टाइमिंग इज ऑलवेज वेरी इंपॉर्टेंट, कि जब हुकूमत फौज के साबिक सरबराह जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के फैसले को मौखर करने के लिए अदालत में दरख्वास्त दायर कर चुकी है। अब हुकूमत को अदालती जंग 2 आर्मी चीफ्स के तहफ्फुज के लिए लड़नी पड़ेगी। क्या अदालत अपने नोटिफिकेशन में प्रॉपर प्रोसीजर, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ फॉलो ना करने की तरफ इशारा कर रही है, या फिर जाते जाते फाजिल जज आर्मी चीफ की तैनाती को ताहयात मेरिट के ताबे करना चाहते हैं। अदालत ने यह नुक्ता बहुत वाज़ेह तौर पर उठाया है कि आर्मी चीफ की तौसी की टर्म्स फिक्स कैसे की जा सकती हैं। यह अंदाजा कैसे लगाया गया कि 3 साल तक हंगामी हालात रहेंगे इस मुल्क में। सिक्योरिटी को तो सारी फौज देखती है। तारीख का ये अछूता मामला जो है कतन सादा नहीं है, पेचीदा है, कॉम्प्लिकेटेड है, हसास तरीन है। नाजरीन, इन 70 सालों में 4 आर्मी चीफ्स ने खुद अपनी मुद्दत मुलाजमत में तोसी की और एक तोसी जनरल कियानी को सिविलियन हुकूमत ने दी। और इस तोसी के मामले पर मेरे एक सवाल पे जवाब जो मिला, उस वक्त के कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह साहब ने क्या कहा, एक दफा मुलाहिजा किया। नवाज शरीफ ऑन रिकॉर्ड आके उन्होंने कहा था गलत किया है। आज आप उस पोजीशन में हैं, आपका मौक़िफ़ क्या है इस हवाले से? देखिए, ये सबसे पहले तो जनरल राहिल शरीफ पे डिपेंड करता है कि वो क्या फैसला करते हैं। मुझे कोई हक नहीं है कि मैं अभी कह दूं। अब देखें, तो चीफ एग्जीक्यूटिव का फैसला नहीं है। नहीं, मैं कहता हूँ ये फैसला वो एक्सटेंशन का लेने का फैसला वो करेंगे। अगर डीज ऑफर की जाएगी तो लेंगे ना, या आपके दौर में मांगी गई थी तो आपने दे दी? हमसे मांगी गई थी और हमने दी थी। उनका ये कहना था कि उन्होंने ये एक्सटेंशन मांगी, हमने दे दी। गोया इस वक्त के हंगामी हालात में शामिल ये फरमाइश भी हिस्सेदार थी। अब वजीर कानून मुस्ताफी हो चुके हैं। एज वी स्पीक वजीर कानून अब फौज के सरबरा का मुकदमा लड़ेंगे और हुकूमत ने पाकिस्तान डिफेंस सर्विसेज रूल्स के आर्टिकल 255 में तरमीम करते हुए तोसी का इजाफा कर दिया है। और अगर तो मामला टेक्निकल ग्राउंड्स का है तो फिर मुमकिन है कि सुलझ जाए, लेकिन अगर मेरिट का है तो ये भारी पत्थर है। अदलिया, फौज और हुकूमत हर एक को मुतासर करेगा और ये भी मुमकिन है कि चीफ जस्टिस तारीख बनने से पहले तारीख रकम कर जाएं। क्या ऐसा ही है? इसी वाले से आज बात करेंगे। मोहम्मद जुबैर साहब मौजूद हैं हमारे साथ, साबिक गवर्नर रह चुके हैं, पीएमएल के सीनियर रहनुमा हैं। सेनेटर वलीद इकबाल साहब हैं, तहरीक इंसाफ की जानिब से, आप सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ऑन डिफेंस के चेयरमैन भी हैं। साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। कियानी साहब की एक्सटेंशन के हवाले से भी तब जो है सिनारियो में ही थे, अटॉर्नी जनरल गालिबन थे, उनसे भी बात करेंगे। और मेजर जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। मैं इरफान कादिर साहब आपसे आगाज करूंगी। पहले तो फरमाइएगा कि अगर ये आज का देखा जाए सुप्रीम कोर्ट का जो ये फैसला है जिसमें सस्पेंड कर दिया आसिम बाजवा साहब की एक्सटेंशन या रीअपॉइंटमेंट को, तो ये अगर आप ये पढ़ें सर, और इसके अंदर चंद लाइनें मैं उठाना चाहूंगी, तो ये फकत प्रोसीजरल मैटर नहीं दिखाई दे रहा। इसके अंदर ये भी लिखा है कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है वो कोई एक प्रोविजन रेफर नहीं कर सके, कोई लीगल इंस्ट्रूमेंट नहीं बता सके regarding the extension in service of a chief of army staff upon completion of his term or reappointment. साथ ये भी लिखा है कि learned attorney general for Pakistan has however very candidly submitted before us, यानी हमारे सामने उन्होंने बड़ा खुल के इस बात का इंकशाफ किया है कि सारे के सारे लॉज जो है pertaining to the Pakistan Army, there is no express provision, कोई ऐसी प्रोविजन नहीं है जिसके अंदर रीअपॉइंटमेंट और एक्सटेंशन जो हो वो आर्मी चीफ का जिक्र किया हो उसके अंदर। आगे जाके ये भी लिखा जाता है कि अगर ये रीजनल सिक्योरिटी का मामला है तो ये बड़ी एक वेग सी बात है, और साथ ही कि एक ऐसी इंस्टीट्यूशन, एक तगड़ी इंस्टीट्यूशन सच एज प्रोफेशनल हमारी जो फौज है, उसके अंदर एक इंडिविजुअल का रोल बड़ा मिनिमल हो जाता है, कि एक फर्द का किरदार बड़ा कम है बकौल इनके। And it is said reason is held to be correct and valid, then every person serving in the armed forces, यानी हर कोई कहेगा कि रीजनल सिक्योरिटी एनवायरनमेंट ऐसा है और क्योंकि मैं नागुज़ीर हूं तो यही करना चाहिए, और एक डिटेल
lastly, sir, the points noted above called for a detailed examination of the matter of extension reappointment. तो यानी कि कल बहस जो है वो फकत प्रोसीजरल मैटर पे नहीं होगी, जरूरत क्या थी, एक्सटेंशन वर्सेस रीअपॉइंटमेंट, इन डिटेल्स के अंदर जाया जाएगा? जी बिल्कुल इन डिटेल्स में जाया जाएगा, लेकिन सबसे जो अहम बात आज की हुई है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी एक व्यू एक्सप्रेस कर चुकी है जिसके मुताबिक वो समझते हैं कि ये एक्सटेंशन बनती ही नहीं थी और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने ये सस्पेंड कर दिया ये जो एक्सटेंशन है, क्योंकि ये जो इंटरिम रिलीफ इस किस्म का जो सस्पेंशन होती है, जो इस किस्म का इंटरिम ऑर्डर होता है, वो उस वक्त होता है जबकि कोर्ट इस कंक्लूजन पे पहुंच जाता है कि देयर इज अ वेरी स्ट्रांग प्राइमा फेशी केस अगेंस्ट समबडी, और यहाँ पे वो कंक्लूजन। अच्छा मैं ये बताऊं कि अटॉर्नी जनरल साहब को नोटिस नहीं था और आज के केस में चूंकि पिटिशनर भी वहां मौजूद नहीं थे तो लिहाजा उनको डेफिनेटली नोटिस करना पड़ना था स्टेट को और अटॉर्नी जनरल को, लेकिन अटॉर्नी जनरल साहब चूंकि बगैर नोटिस के वहां पहुंच गए थे और उन्होंने खुद ही अपने आप को एक्सप्लेनेशन के लिए रेंडर कर दिया और फिर बीच में उन्होंने पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया, तो कोर्ट ने इस चीज को अच्छा मौका समझा और उन्होंने ये अटॉर्नी जनरल साहब को मौका दे के, अपॉर्चुनिटी ऑफ हियरिंग दे के ये सस्पेंड कर दिया ये एक्सटेंशन। अगर अटॉर्नी जनरल साहब ना होते तो ये सस्पेंड भी ना होती। तो अब जो दूसरी बात है वो ये है कि इसमें जो मेन इशू है वो इस बात पे नहीं है कि एक्सटेंशन का इख्तियार था कि नहीं था। ये मैं आपको बता दूं कि जिन स्टैट्यूट्स में एक्सटेंशन का इख्तियार स्पेसिफिकली लिखा होता है कि एक्सटेंशन जो है नहीं दी जा सकती है, नॉन एक्सटेंडेबल ये पोस्ट्स हैं, तो वहां पे एक्सटेंशन नहीं दी जा सकती, लेकिन जहां पे साइलेंट हो कानून जो कि यहां पे था वहां पे एक्सटेंशन दी जा सकती है। मैं रेफर करूंगा ओम्बड्समैन के ऑर्डर को, वहां पे ओम्बड्समैन के बारे में लिखा हुआ है वो रीअपॉइंट भी नहीं हो सकते, उनकी एक्सटेंशन भी नहीं हो सकती। इसी तरह प्रोसिक्यूटर जनरल के बारे में लिखा हुआ है कि वो नॉन एक्सटेंडेबल टर्म के लिए अपॉइंट होंगे, दोबारा रीअपॉइंट हो जाए दैट इज सेपरेट, लेकिन टर्म जो है उनकी वो ये नहीं हो सकता कि 6 महीने 8 महीने के लिए आप एक्सटेंड कर दें। यहां वो चीज नहीं लिखी हुई थी और ये मैं समझता हूं कि इतना ज्यादा कॉस्मेटिक है ये सारा। असल जो मेन इशू है वो जो लास्ट बट वन पैराग्राफ में चीफ जस्टिस साहब जो लिखा है उन्होंने कहा कि जो पर्पस था इस अपॉइंटमेंट का वो पर्पस क्या था, वो पर्पस जो था वाज इट रीजनेबल, वाज इट लॉजिकल, वो सारी बातें उन्होंने लिखी हैं। ठीक है, उन्होंने उसको कहा कि ये वेग है। इन्होंने जो कहा ना कि जी वो जो रीजनल सिक्योरिटी एनवायरनमेंट ऐसी है। सर मगर मेरा एक और सवाल है इस पे, अगर आप मुझे इजाजत दें, मैं जनरल साहब आपकी तरफ आऊंगी, क्या ये आपके नजदीक इसको आप जुडिशियल ओवररीच देखते हैं, या क्योंकि अदालत का इख्तियार तो है कि अदालत मुकम्मल तौर पे हर चीज का इंटरप्रेट करने का इख्तियार तो रखती है, सो आप इसको किस तरह देखते हैं, और क्या कानून के तहत वजीर आजम को अपने स्वाबदीदी इख्तियारात को जस्टिफाई करने की जरूरत पड़नी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ये सूरत हाल तो बड़ी अफसोसनाक है, लेकिन जहाँ तक इख्तियार का ताल्लुक है वो बिल्कुल मौजूद है। आप ये नहीं कह सकते कि अगर आप प्रोसीजरल गलतियाँ करें या आपकी इंटेंशन दुरुस्त ना हो या आपके पास कोई जवाज़ मौजूद ना हो और आपको या हुकूमती अदारे के ऊपर कोई काम इस तरह का कर बैठें, तो फिर कहीं ना कहीं तो उसने जाके किसी ने रिड्रेस करना है उसको। तो उस लिहाज से तो मैं समझता हूँ कि कोर्ट का बिल्कुल एक राइट है और उन्होंने उसको देखा और उसके ऊपर मामला तक आपको लगता है दुरुस्त करने की नहीं, प्रोसीजरल का भी देखें, नहीं प्रोसीजरल भी, दूसरा भी देखिए। अभी बात कर रहे थे जैसे दूसरा क्या मेरिट्स ऑफ द केस की एक्सटेंशन देनी चाहिए, मैं वजाहत करता हूँ। देखिए एक तो वही है कि जनाब आप जो आपका जो रूल्स हैं वो ये कहते हैं कि आप एक्सटेंशन नहीं दे सकते, या एक्सटेंशन का जिक्र नहीं है, लेकिन आप सस्पेंड कर सकते हैं रिटायरमेंट। अब उससे रिलेटेड जो है ना वो सिचुएशन का सवाल किया हमारे चीफ जस्टिस ने। उन्होंने ये कहा कि आप जब सस्पेंड करते हैं किसी की रिटायरमेंट, वो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस हैं जिसकी वजह से आपको करनी पड़ी, लेकिन आप ये कैसे कह सकते हैं कि वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस जो हैं वो 3 साल तक चलते रहेंगे? अगर आज एक इमरजेंसी है, हो सकता है कि 2 महीने बाद ख़त्म हो जाए या 4 महीने बाद। चुनांचे वहाँ एक्सटेंशन या टेन्योर का बात नहीं है, वहाँ सस्पेंशन ऑफ रिटायरमेंट है, जिसका मतलब ये है कि हुकूमत 2 महीने बाद 4 महीने बाद चाहे तो रिटायर कर सकती है, क्योंकि हुकूमत के ऊपर ये बंदिश नहीं है कि उन्होंने टेन्योर आपका बढ़ा दिया। और सर मैं तो आज हमें ये भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट हाई लेवल महफिल के अंदर ये समझाई गई बात कि अगर आप रिटायर ही नहीं हो सकते जब तक आपको एक चीफ एग्जीक्यूटिव या हुकूमत जो है वो नोटिफिकेशन ना दे रिटायरमेंट का, यू कंटिन्यू एज एन ऑफिसर, सो द चीफ विल आल्सो कंटिन्यू। जो हर कोई कह रहा है 29th को गए यही है ना, वो यही तरीका है।
وہ یہی طریقہ ہے کہ آپ ریٹائرمنٹ کو ویسے تو آپ کو تاریخ پتہ ہوتی ہے کہ فلاں تاریخ کو میں نے, کیونکہ ٹینیورڈ اپائنٹمنٹس ہیں, لیکن حکومت جو ہے وہ نوٹیفیکیشن نہ دے تو تب بھی اس کو کوئی جواز دینا ہوگا, لیکن وہ عموماً وہ کہتے ہیں جی ہم نے ایکسٹینشن جو ہے یہ ان کی ریٹائرمنٹ جو ہے وہ ود ہولڈ کر لی. اب اس میں پیریڈ نہیں ہے, لہذا آپ مہینے بعد 4 یا 3 سال بعد بھی جا سکتے ہیں, پرووائڈڈ چیف ایگزیکٹو جو ہے وہ مطمئن ہو کہ باقی جو جن حالات کے لیے رکھا. زبیر صاحب کے پاس آؤں, آپ کو میں نے پوچھا ڈو یو لک ایٹ دس ایز جوڈیشل اوور ریچ, یا آپ کو یہ ٹائمنگ کے حوالے سے کوئی آپ کو کچھ, ہاں دیکھیں جوڈیشل اوور ریچ نہیں ہے. دیکھیں جب کیانی صاحب کو ایکسٹینشن دی گئی تو کسی نے جا کے چیلنج نہیں کیا, شاید اس وقت یہ مسئلہ نکل آتا. آج اب چیلنج کرنے والا کوئی موجود ہے. 2 ریویو پٹیشنز آئی تھیں, ان کو ریجیکٹ کر دیا گیا تھا, مسترد ہو گئی تھی پٹیشنز دائر کی گئی. میرا جہاں تک مجھے یاد ہے وہ کسی نے شاید چیلنج کیا, لیکن بہرحال آپ کو یاد ہوگا. اب اس میں چیز یہ ہے, اب اس میں یہ چیز ہے کہ اس میں جو سب سے بڑا سوال اٹھا ہے جو چیف جسٹس نے اٹھایا, وہ انہوں نے کہا کہ جناب ایک آپ کا ادارہ ہے, ایک انسٹیٹیوشن ہے جس میں کہ کمپیٹنٹ لوگ موجود ہیں, آپ اس کو چلا رہے ہیں اسی طرح, سو نیچرلی آپ اگر یہ اس کو دیں گے ایکسٹینشن تو اس سے یوں لگتا ہے کہ جیسے ادارے میں پیچھے کوئی اور آدمی ہے ہی نہیں جو ٹیک اوور کر سکے. سو یہ ایک بڑا کوشچن آ گیا. میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے حکومت کے موقف کو چونکہ پوری طرح سنا نہیں, میں جو وضاحت کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر تو صرف پروفیشنل کام کرنا ہو یہ کہ جناب ایل او سی پہ مسئلہ ہے فلاں جگہ, تو وہ تو جو بھی نیچے آئے گا وہ تیار ہوگا, وہ آ کے سنبھال لے گا. لیکن یہاں پہ حکومتیں اپنے آپ کو کمفرٹیبل سمجھتی ہیں جب وہ بہت سارے اور معاملات میں آپ سے مشاورت کرتی ہیں یا آپ سے مدد لیتی ہیں, چنانچہ ان کی کنسیڈریشن بالکل مختلف ہوتی ہے. اور یہ میں نے ہر دور میں دیکھا ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف کے ساتھ پولیٹیکل گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ ہم اس کے ساتھ زیادہ کمفرٹیبل ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں آپ سر. میں بلکہ اگر آپ اجازت دیں, یہ یوسف رضا گیلانی صاحب نے کیانی صاحب کی ایکسٹینشن کو یہ بھی کہا کہ یہ گارنٹی ہے فار ڈیموکریسی. یہی چیز یہ بھی زبیر صاحب ہوتا ہے, اصل قصہ ہے یہی. تو وہ اگر سمجھتے ہیں کہ جناب ہمیں ملٹری چیف از گارنٹی آف دی اسٹیبلٹی آف دی ڈیموکریٹک سسٹم, تو آج بھی یہ کیس ہے اگر انہوں نے یہ جی میں یہ کہتا ہوں کہ اگر انہوں نے سمجھا کہ اکانومی کے معاملے میں بھی انہوں نے مدد کی ہے, فارن پالیسی کے معاملے میں بھی یہ ہمیں مدد کر رہے ہیں, چائنا کے ساتھ مس انڈرسٹینڈنگ ریزالو کر, کئی ایسے ایشوز ہیں جہاں جنرل باجوہ نے کافی ساری مدد کی اور محنت کی ہے. سو میرا اپنا خیال ہے کہ حکومت آج میں سمجھ گئی, میں زبیر صاحب آج بھی گارنٹی آف دی سسٹم بھی ہے ایک بڑا تقاضا, نہ کہ صرف ریجنل سیکیورٹی. I don't think so ریجنل سیکیورٹی. دیکھیں ہمارے لیے تو ایک تو ظاہر ہے کورٹ جو بھی فیصلہ کرے گا کل کیا ہوگا, ہمارے لیے ایک بیسک مسئلہ یہ اس حکومت کی انکمپیٹنس ہے. دیکھیں لیٹس ناٹ ڈیفلیکٹ دی مین ایشو. مگر آئی وانٹ گو اسٹیپ, کیانی صاحب کی جب ایکسٹینشن ہوئی تو نواز شریف صاحب واز آن ریکارڈ کہ نہیں دینی چاہیے, یہ نہ کریں, بس کر دیں سلسلہ. ان کا یہ پوزیشن تھی جس کے اوپر میں نے خورشید شاہ صاحب سے بھی پوچھا, بھی آپ کو سنایا کہ انہوں نے ہم سے مانگی, ہم نے دے دی. تو اور پھر یہ تب کا گیلانی صاحب کا یہ انہوں نے جب مخاطب ہوئے عوام سے, بعد میں 3 دن بعد پریس کانفرنس بھی کی, میڈیا سے بات کی, انہوں نے کہا گارنٹی ہے ڈیموکریٹک. کیسے ابھی چونکہ یہ کھل کے سامنے آ گیا تو کیسے ایک شخص سے منسوب کی جا سکتی ہے ڈیموکریسی, اور پھر 3 سال کے لیے کیوں؟ دیکھیں نا, میرا خیال ہے لیٹس یہ تو ہم بالکل ایک ایسی ملک جہاں جس طرح ابھی جنرل شعیب صاحب نے بڑا اچھا کہا کہ جی پروفیشنلی تو ان کو ریپلیس کرنے کے لیے دوسرا بیٹھا ہوا ہوتا ہے, تو لیٹس ناٹ سے کہ جی ایک شخص سے منسوب ڈیموکریسی وہ بھی کر دی جائے. تو دوسری بات یہ, ایک تو میں آپ کو کریکٹ کرا دوں, آپ نے کہا کہ 4 نے خود دی تھی اور شاید جنرل کیانی کو دی تھی, اس کے علاوہ بھی جنرل موسیٰ کو ایکسٹینشنز دی گئی تھی, جنرل ایوب نے دی تھی, جنرل یایا کو دی تھی, وہ بھی جنرل ایوب نے دی تھی. تو ایکسٹینشنز مطلب ہماری تو چلا نہیں. مہر آئی ول کم بیک ٹو فوکس آن دیٹ. دس از وائی از اٹ بینگ چیلنجڈ ٹوڈے دین. دیکھیں جس نے چیلنج کیا تھا اس کو شاید پتا ہو کہ یہ کتنی انکمپیٹنس حکومت ہے کہ انہوں نے, دیکھیں جب نوٹیفیکیشن پہلی دفعہ آیا تھا مہر, تو میرا خیال ہے زیادہ تر لوگوں نے ایک حیرانی شو کی تھی. ایک تو 3 مہینے پہلے آنا ایک تھوڑا سا عجیب سی بات ہوتی ہے. اس حکومت کے پاس 3 مہینے تھے, مطلب ہے ٹو پٹ دا فائلز کریکٹ, ٹھیک ہے. اور اس میں صرف ایک آدھ آدمی کو نہیں بلیم کر رہا حکومت کے, ڈیفنس سیکرٹری, ڈیفنس منسٹر, پرنسپل سیکرٹری, ایڈیشنل پرنسپل سیکرٹری ٹو دا پرائم منسٹر, پرنسپل سیکرٹری اینڈ ایڈیشنل پرنسپل سیکرٹری ٹو دا پریزیڈنٹ. بالکل. جب وہ فائل پٹ اپ کر رہے ہیں پریزیڈنٹ کے سامنے, کیا کام ہے ان بابو لوگوں کا, اور تو جب پرائم منسٹر نے سائن نہیں کیا ہوا, جب پرائم منسٹر کا سائن وہاں
21 का है। नहीं 19 को प्राइम मिनिस्टर ने किया, 19 नहीं को जी, सदर ने नहीं किया, जी। 20 को काबीना ने किया, बाद में फिर एक दफा गुफ्तगू महर, हुई। आप सर मैं आज दोबारा देख पढ़ कर आई लें, हूँ ना, दोबारा पढ़ लें। 19 को किया है प्रेसिडेंट ने जी। और 21 को किया प्राइम मिनिस्टर ने। मैंने जो आज देखे है ना, 19 को अच्छा, सदर ने बहरहाल, किया, मैं आज जो सिग्नेचर्स और कॉपीज देख जज कर आई साहब हूँ। के उसमें आया है भारत, और 20 जो को भी है। काबीना ने किया, तो अदर वे राउंड कर दिया है ना। अच्छा, जो भी अदर वे या। राउंड करती है। तो इसमें एक तो ये है कि ये जो हुकूमत की इनकॉम्पिटेंस पर हमें कंसर्न्स हैं, ये आज रीइंफोर्स हो गए कि ये इतनी नकमी हुकूमत है, इतनी नकमी हुकूमत है कि इतने इंपॉर्टेंट इदारा इन्वॉल्व है, इतनी इंपॉर्टेंट एक एक्सटेंशन है। इट्स नॉट जस्ट अबाउट एक कॉर्पोरेट के सीईओ को लगाने की बात हम हो रहे, वहां भी नहीं होना चाहिए। वलीद साहब, इज इट ट्रू ये जुबैर साहब जो कह रहे हैं कि जिम्मेदार कौन है? सर सीधा सा सवाल है, वजीर आजम है, सदर हैं, वजारत कानून जिम्मेदार ठहराएंगे या इन सेक्रेटरियों को, आपके पर्सनल एंड व्हाट एक्शन आर दे गोइंग टू टेक अबाउट इट? जी, मैं आपको किसी को जिम्मेदार ठहराने वाला या इस सवाल का जवाब मैं आपको इस तरह से देने वाला, मैं आपको सिर्फ इतना अर्ज कर सकता हूं कि अभी तक जो बात रिकॉर्ड पे आई है वो एक बिल्कुल इब्तदाई मरहला है और अभी कोई ऐसी बात करना भी काबिल वक्त है। अभी मेरी अर्ज सुनने, इब्तदाई मरहला ये है कि केस टेकअप हुआ और अटॉर्नी जनरल वहाँ मौजूद थे जो अपना इब्तदाई एक मौक़िफ़ कल इससे ज़्यादा अगले मरहले पर ज़्यादा तफसील से इसके बारे में। सर एक्सटेंशन लटक रही है हवा में, अब पछतावत क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत, यानी कि सब कुछ खराब कर दिया, गंगा उल्टी बहा दी, और आप कह रहे हैं इब्तदाई मरहले में आपने सबसे बड़ी हसास टेन्योर की एक्सटेंशन को आपने मैं अर्ज कर रहा हूँ कि मैं ये केस इब्तदाई मरहले पे है, बिल्कुल इब्तदाई, मैं ये कह रहा हूँ ये इब्तदाई मरहले पे केस है। आज इसकी पहली समात हुई है, उस पे मौके पे खड़े होकर अटॉर्नी जनरल जो जवाब दे सके हैं और जो उनके पास दस्तावेजात थी वो उन्होंने पेश की हैं। तो जो अभी तक रिकॉर्ड पे आया है और जो ऑब्जर्वेशंस हैं वो बिल्कुल इब्तदाई हैं। अभी इरफान कादिर साहब ने जो कहा कि स्ट्रॉन्ग हो या ना हो, प्राइमा फेसी केस का मतलब प्राइमा फेसी होता है कि सतह पे ये नजर जो आ रहा है। नहीं सर, इसके ऊपर प्राइमा फेशी नहीं, इसके ऊपर एक्स फेशी लिखा है हाँ, ऑन द फेस ऑफ इट, जिसको अगर आप पढ़े ना, इसका मतलब जी जी मैं यही अर्ज कर रहा हूँ। अभी सुन लें, डॉक्यूमेंट्स के अंदर जैसे टर्म्स हैं वो डिफेक्टिव हैं और फर्दर इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है। देखिए जी, अगर मैं वकील हूँ तो फिर आप मुझे कानून है, मेरी बात सुने पहले मुझे मुकम्मल करने दें। ये नहीं तो फिर सर आप भी मैं मिसलीड नहीं कर रहा, मैं यही कह रहा हूँ वक्त अभी बिल्कुल सतही इसका मुआयना हुआ है। कल उन्होंने आर्मी चीफ को भी इस पे फरीक बनाया है, उनका मौक़िफ़ भी उन्होंने मांगा है और गवर्नमेंट भी अपना मुकम्मल मौक़िफ़ या इससे ज़्यादा तफसीली मौक़िफ़ जो है आफ्टर हैविंग लुक्ड एट एवरीथिंग उसको देने का मौका मिलेगा। मैंने तो कहा है अभी आज पहला एक ऑर्डर पास हुआ है जी, मैं तो यही अर्ज कर रहा हूँ ना। तो इस वक्त आपका सवाल ये था कि कौन जिम्मेदार है। अभी तो इसको प्रॉपरली केस को क्योंकि अब ये सब जुडिस है, इसको पूरी तरह इस पे समाअत तो होने दें। और यस, इसमें एक दो मामलात हैं, एक तो वो प्रोसेस का है और अगर उसमें कोई कमी बेशी है तो कानून में किसी एक लफ्ज़ होता है क्योर करना। एक मामला समाअत ज़ेर समाअत भी हो तो आप उसमें कमी बेशी हो आप उसे क्योर कर सकते हैं। तो अगर कोई एक मेरी अर्ज पूरे लेट मी कंप्लीट फर्स्ट, नहीं दूसरा देखें, वो तो एक चीज़ है। दूसरा ये है कि इस वक्त कोर्ट ने इस ऑब्जर्वेशन इस ऑर्डर में ये भी दी है कि वो मुतल्लिका कानून जो कि असल में आइन के अलावा जो 243 है उसमें पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 है और उसके मातहत बनाए गए रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उनकी तशरीह भी होनी है, उनकी तशरीह भी होनी है। ये मामलात होने हैं, इसको अब ये मामला सब जुडिस है तो आप इसको सुने। अभी तक मामला सिर्फ सतही तौर पे जो है टेकअप हुआ है। अच्छा वलीद, एक मेरा क्वेश्चन था, वो आप लीगल साइड की बात कर रहे हैं, मैं उसकी दूसरी साइड की बात कर रहा हूं, कॉम्पिटेंस जी। मैं उसका जवाब देना चाहता हूं, मैं देना चाहता हूं जवाब। एक सेकंड, एक सुन तो लें। आप ये कह रहे हैं कि जो फाइल बनाई गई वो सब ठीक फाइल बनाई गई। मैं इसका फैसला तो कोर्ट करेगा, इसका फैसला तो कोर्ट करेगा। बड़ा इशू, मैं इसका फैसला कोर्ट का मैं नहीं कहना चाहता कुछ भी। नहीं, अदालत क्यों करेगी? अदालत ही में तो चैलेंज किया गया है उसको, अदालत में तो चैलेंज किया गया है उसको। क्या गुफा पे और प्राइम मिनिस्टर का गुफा है उसका अदालत से, ये तो एग्जीक्यूटिव डिसऑर्डर है, ये तो इनकॉम्पिटेंस है। इनकॉम्पिटेंस की तो आपने खुद अपने तौर पर देखे जी, सोच के उसको अगर आप प्रोग्राम के मेजबान बन गए, मेहमान के तौर पे जवाब भी देने का मुझे मौका दें। मैं आपको ये ना दें जवाब सर, नहीं, मेरे पास जवाब है, मैं देना चाहता हूं जवाब। मैं
ہر روز میں دینا چاہتا ہوں جواب. میں آپ کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں وہ جو کمپٹنس کے ایشو پہ آپ بات کر رہے ہیں, فائل ٹھیک ہے یا نہیں ہے, یہ اقدام قانون کے مطابق لیا گیا ہے, آئین کے مطابق لیا گیا ہے یا نہیں لیا گیا, یہ عدالت عظمیٰ نے فیصلہ کرنا ہے. آپ اور مجھے اس پہ مناسب بھی نہیں ہے کہ ہم اس پہ تبصرہ کریں, لیکن یہ مناسب بھی نہیں ہے کہ ہم اس پہ اس طرح سے تبصرہ کریں کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے. اب معاملہ کورٹ میں ہے. بٹ نیکسٹ آئی ڈو وانٹ, میں یہ بات ضرور پوائنٹ آؤٹ کرنا, میں پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہ رہا ہوں جو بات آپ وہ پلیز سن بھی لینا. میں جو پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہ رہا ہوں وہ بات یہ ہے کہ یہ جو بھی یہاں پہ یہ جو تصور ہوتا ہے عدالتی نظر ثانی کا, اس کو کہتے ہیں جوڈیشل ریویو. آرٹیکل 184 کے سب آرٹیکل 3 کے تحت سپریم کورٹ کا جو ابھی ایکسرسائز ہوا ہے, یا ہائی کورٹ کا آرٹیکل 199 کے نیچے, یہ روز ہوتا ہے. ہر حکومت کے اقدام کو پی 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 گورنمنٹ, پی ایم ایل این گورنمنٹ, پروونشل گورنمنٹ, لوکل گورنمنٹ, فیڈرل گورنمنٹ, روز چیلنجز ہوتے ہیں. کتنے میں گنوانا شروع کروں کہ پی ایم ایل این کے دور میں کتنی چیزیں چیلنج ہوئی ہیں اور کتنی چیزیں کلعدم قرار پائی ہیں. یہ اس بحث میں نہیں پڑنا, یہ بحث بالکل یہ روز کی معاملے ہزاروں ریٹیں ہوتی ہیں. اس لیے یہ آپ کو ججمنٹل ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کیا یہ واقعی روز ہوتا ہے؟ بڑا اسپیرنگلی ہوتا ہے. جسٹس کھوسا نے تو یہ تقریباً پہلا سو موٹو نوٹس اس طرح سے لیا ہے, اس طرح کا جوڈیشل ریویو پہلی دفعہ انہوں نے کیا. تو اس میں مختصراً میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں یہ ایشو نہیں آئے گا کہ یہ کیونکہ یہ کمپٹنس کو للکار رہے ہیں, تو میں دو چیزیں صرف بتانا چاہتا ہوں. یہ ان کی حکومت سینسس نہیں کروا سکی, سپریم کورٹ کے حکم پہ سینسس ہوا. یہ ان کی حکومت بلدیاتی انتخابات نہیں کرا سکی, سپریم کورٹ کے حکم پہ بلدیاتی انتخاب ہوا. حکومت کمپٹنٹ وہ ہوتی ہے جو اپنے کام خود کر سکے, عدالت کو نہ مداخلت کرنی پڑے. مجھے نہ کمپٹنس بتائیں گورنمنٹ کی, اپنی گورنمنٹ کی کمپٹنس دیکھیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں. جی پلیز. ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے. مجھے سر یہ بتائیں عرفان قادری صاحب, یہ 255 جو رول کو امینڈ کیا آرمی ریگولیشن رولز کے اندر سے ایکسٹینشن کو الاؤ کرنے کے لیے, تو یہ بھی سبجیکٹ ٹو جوڈیشل ریویو ہوگا؟ کیونکہ میں پڑھ رہی تھی سر اس کے اندر تو آن گراؤنڈز آف گڈ فیتھ اینڈ پبلک انٹرسٹ جو ہے یہ لکھا گیا ہے. ڈو یو تھنک کل یہ جوڈیشل ریویو ہوگا اس بات کا بھی, اور کہیں یہ تو نہیں سوال اٹھے گا یا کنسیڈر تو نہیں ہوگا کہ پرسن اسپیسیفک ہے؟ یہ چیز جو ہے یہ سوال اٹھ سکتا ہے, یہ پرسن اسپیسیفک والا. گو کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایشو اب اس میں ہے ہی نہیں. یہ جو بھی انہوں نے کاسمیٹک سرجری کرنی تھی انہوں نے کر لی ہوئی ہے, اور یہ ایشو نہیں ہے کہ پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ اگر مشورہ پرائم منسٹر پریزیڈنٹ کو دیتے ہیں تو پریزیڈنٹ یہ اپوائنٹمنٹ نہیں کر سکتے. میں تو یہاں تک ماننے کو تیار ہوں کہ ایکسٹینشن کا بھی اختیار صدر پاکستان کو وزیر اعظم کے مشورے پہ ہے. دیٹ از ناٹ دا ایشو. دا ایشو از کہ واٹ از دا ریئل آبجیکٹ بیہائنڈ, واٹ از دی اسٹیٹڈ پرپز, واٹ از دا اسٹیٹڈ آبجیکٹ, جو کہ سپریم کورٹ نے کویسچن فریم کیا ہے. سپریم کورٹ اس کویسچن سے اب خود بھی نہیں ہٹ سکتی, اور اس کویسچن کا پلازیبل جواب ان کو دینا پڑے گا کہ سوائے جنرل باجوہ کو 3 سال دینے کے اور کوئی رستہ حکومت کے پاس نہیں تھا, کیونکہ یہ ایک واحد شخص تھے جو کہ انڈسپینسبل تھے فار دا نیکسٹ 3 ایئرز, اور کوئی بھی ہمارا جرنیل جو ہے اس اہلیت کا نہیں تھا کہ وہ یہ پوزیشن ہولڈ کرتا. اس کو ریزنیبلی کل اٹارنی جنرل صاحب کو ایکسپلین کرنا پڑے گا, اور فروغ نسیم صاحب کو بھی یہی بات ایکسپلین کرنی پڑے گی کیونکہ جنرل باجوہ صاحب کی طرف سے پیش ہو رہے ہیں. مجھے تو یہ بڑا انٹرسٹ ہے, یہ بات ہے. اب یہ آپ نے دیکھنا ہے. جی ہاں, اور فروغ نسیم صاحب کا, میں آپ سے پوچھتی ہوں, give me a second عرفان صاحب, فروغ نسیم صاحب کا کام کتنا مشکل ہے. اس سے پہلے مجھے جنرل صاحب آپ بتائیں کہ جیک برانچ کو کیوں نہیں یوز کیا, سویلین وکیل کی کیا ضرورت تھی سر؟ یہ میں سمجھتا ہوں کہ فروغ نسیم صاحب کو جانے نہیں چاہیے تھا. جنرل باجوہ اس پروسیس کا حصہ نہیں ہے, وہ اپنی مرضی سے ایکسٹینشن نہیں لے سکتے تھے, نہ ہی وہ کسی جگہ اپروول میں ان کا کوئی رول آتا ہے, نہ ہی کسی سمری بنانے میں رول آتا ہے. فریق ہی نہیں ہے اس پورے پروسیس میں. تو اس قصے میں ان کا کام, اگر ان کو بلایا بھی جائے تو وہ یہی کہیں گے کہ جناب مجھے ایکسٹینشن دی گئی, میں نے لی, میں نے کبھی نہ ریکویسٹ کی, نہ میں نے مانگی, اور نہ ہی میں اس پروسیس کا حصہ ہوں. تو بات ختم ہو جاتی ہے. لہذا وکالت آپ نے کس بات کی سیکیورٹی معاملات سمجھائیں گے نا, ریجنل سیکیورٹی معاملات کیوں حساس ہیں, کیوں ضرورت پڑی ہے. یہ بھی حکومت نے فریق چیف جسٹس نے بنایا ہے. نہ وہ فریق انہوں نے بنا لیا, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ سیکیورٹی پہ سوال کریں وہ جواب دے دیں گے, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ حکومت کس بات پہ کنونس ہوئی کہ واقعی یہ سیکیورٹی کے معاملات ہیں, وہ تو حکومت نے سیٹسفائی کرنا نا. ان کو ایکسٹینشن دینے والے نے سیٹسفائی کرنا ہے کہ میں اس وجہ سے مطمئن ہوا اور میں نے محسوس کیا کہ ایکسٹینشن ضروری ہے.
ٹھیک ہے نا. تو وہ باجوہ صاحب نے نہیں کہا. کیوں چوز کیا ہے؟ میرے سوال پہ نہیں آ پا رہے. غلط چوز کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو نہیں، اس کا رول ہی نہیں تھا. باجوہ صاحب کے وکیل کی حیثیت سے تو ان کا کوئی رول نہیں ہے. وہ اگر معاملت کرنا چاہتے تو اٹارنی جنرل کی کر سکتے تھے شاید. یہ اچھا مزے کی بات وقفہ لے لوں. میں مزے کی بات آپ لوگوں کو بتاؤں. کل میں اعجاز شاہ صاحب ویو کر رہی تھی، انہوں نے کہا کہ آپ کو انداز ہے، میں نے کہا کہ مشرف کی لیگل ٹیم کو آپ نے آخری مرحلوں میں کیوں ڈسبینڈ کر دیا، تو انہوں نے کہا آپ کو تو اندازہ ہی نہیں ہے، یہ اکرم شیخ اور باقی جو سارے وکلا تھے وہ تو چلو ہٹ گئے تھے، یہ ملینز نہیں بلینز میں پیسے لے رہے تھے. میں نے کہا سر ارب؟ تو کہتے ہیں بس ملینز، لاکھوں کے بھی لاکھوں آپ سمجھیں. تو یعنی کہ ابھی فاروق نسیم کو بھی کون پے کرے گا؟ آئی وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ. سویلین سائڈ کرے گی، فوج کرے گی؟ آئی مین پیسہ از سچ اے بگ تھنگ کہ آپ نے مشرف جیسے کیس کو آپ نے آخری مرحلوں میں پیسوں کے اوپر شاید وہ کہہ رہے تھے اتنے پیسے مل رہے تھے. ایک وقفے کے بعد بات کرتے ہیں. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. سو عرفان قادری صاحب، جنرل صاحب کو لگتا ہے فاروق نسیم کو یہ وکالت لینی نہیں چاہیے تھی، بنتا ہی نہیں تھا، تو جیک برانچ کو ہی ہونا چاہیے تھا. مگر مجھے بتائیے کتنا مشکل کام ہے کل فاروق نسیم صاحب کا؟ وہ کل کیا بات کریں گے آپ کے نزدیک، اور کیا ان کا جو وکالت نامہ ہے وہ ریسٹور ہو گیا ہے؟ جنرل صاحب جو فرما رہے ہیں بالکل 100% درست فرما رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ فاروق نسیم صاحب کا اس کیس میں رول ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ جنرل باجوہ ہرگز یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے اپنے آپ کو اپوائنٹ کروایا ہے، تو انہوں نے اپوائنٹمنٹ میں ان کا کوئی ہاتھ بھی نہیں ہے، تو وہ اس ساری چیز میں کیا بات کریں گے؟ وہ تو ان کا تو میکسیمم یہی بنتا ہے کہنا کہ جی مجھے پریزیڈنٹ صاحب کے آرڈر ہیں، اور چونکہ آرڈر پریزیڈنٹ کا ہے اس لیے مجھے تو وہ فالو کرنے ہیں. اب اگر آپ اس آرڈر کو نہیں مانیں گے پریزیڈنٹ کے، تو میں پریزیڈنٹ صاحب سے پوچھ لوں گا کہ جی میں عدالت کو فالو کروں یا میں آپ کو فالو کروں. تو جنرل باجوہ صاحب کا تو اس سے زیادہ کوئی جواب بنتا ہی نہیں ہے. مگر باجوہ صاحب تو جواب دے چیف ایگزیکٹو کو ہے نا سر، تو وہ کس کو؟ یہی تو میں کہہ، آپ سمجھ نہیں رہی مہر. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ باجوہ صاحب صرف غالباً مجھے لگتا ہے کہ فوج یہی کہے گی کہ ہمیں فریق نہیں بننا. نہیں، فوج کو یہ بھی دیکھیں، میں بتا دوں فوج کو کہنا کیا چاہیے. فوج کو یہ کہنا چاہیے کہ جی ہم نے اپنے آپ کو اپوائنٹ نہیں کیا، ہمیں پریزیڈنٹ صاحب نے اپوائنٹ کیا ہے. پریزیڈنٹ صاحب کے احکامات جب تک ہمارے پاس ہیں ہم اس منصب کو ڈسچارج کریں گے، ہم یہ فنکشن کریں گے. اور اگر صدر صاحب ہمیں کہہ دیں گے کہ آپ مت بیٹھیں، ہم نہیں بیٹھیں گے، تو آپ اگر سمجھتے ہیں کہ صدر صاحب نے غلط کیا ہے تو آپ صدر صاحب کو احکامات جاری کریں. اور میرا آخری سوال آپ سے عرفان صاحب، ذرا لوڈڈ ہے، ذرا سمجھیے گا اسے. کہیں آپ کو ممکنہ طور پہ گورنمنٹ عدلیہ کسی طور پہ کنفرنٹیشن تو نہیں کہیں نہ کہیں بھنک ہو رہی؟ سر دو ریزنز ہیں. ایک تو ہفتے گئے سے یہ ایک مشرف کا کیس جو ہے وہ شروع ہوا ہے، اس کے اوپر حکومت نے پوزیشن لے لی ہے کہ یہ فیصلہ جو محفوظ ہے وہ نہ سنایا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جسٹس گلزار کا نوٹیفیکیشن نکالنا. یہ کوئی راکٹ سائنس تو نہیں تھی، پتا تھا جسٹس گلزار صاحب ہی ہیں اگلے سینیورٹی کے اندر چیف جسٹس بنیں گے. سو یہ بھی کہیں نہ کہیں ہو سکتا ہے ڈنٹ گو ڈاؤن ویل کہ آپ بھائی ایک نوٹس تھاپ رہے ہیں کسی کے اوپر، آپ کے اتنے دن رہ گئے اور اگلا بندہ تیار ہے. پہلے تو ہم جنرل مشرف کا کیس لیتے ہیں کہ جنرل مشرف کے کیس میں تو بالکل اس وقت عدلیہ اور جنرل مشرف آمنے سامنے کھڑے ہیں، اور پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے وہ یہاں پہ جنرل مشرف کے ساتھ ہے، عدلیہ کے ساتھ نہیں ہے. ہو رہا ہے، میں سمجھ گیا ہوں. آج جو ہو رہا ہے وہ ایک ڈفرنٹ چیز ہو رہی ہے. آپ کی جو جورسپروڈنس ہے وہ بھی ڈیولپ کر رہی ہے، کیونکہ سول ملٹری ریلیشن شپ اور اس میں جوڈیشری کا کس حد تک حصہ ہے، اور یہ جو ٹگ آف وار ہے اس میں جو بیلنس آف پاور ہے وہ بالکل امپیکٹ ہوتا ہے جب بھی کوئی نیا آرمی چیف آتا ہے. لہٰذا اس کو بھی کوشش کیا جا رہا ہے کہ وہ سرٹن اماؤنٹ سے زیادہ اس پہ امپیکٹ نہ آئے. بہت شکریہ آپ کا عرفان قادری صاحب. زبیر صاحب، آپ یہ فقط کوئنسیڈنس ہے کہ دو چیفز کا دفاع کر رہی ہے آج حکومت؟ عجیب سا معاملات ہے. میرا خیال ہے ایک تو بات کلیئر ہے، آپ نے ایک انسیڈنٹ کا ذکر نہیں کیا تھا، جوڈیشری ورسز گورنمنٹ، جو نواز شریف کے باہر جانے کے معاملات تھے وہ بھی پبلک میں آ کے چیف جسٹس نے ذکر کیا، پرائم منسٹر نے ذکر کیا. تو تھنگز آر اس حساب سے تو کافی ٹینشن ہے، اور اب یہ ٹینشن مزید بڑھ گئی ہے. آج 184(3) کے تحت فرسٹ ٹائم جسٹس کھوسا نے ایک کیس خود لیا ہے. اچھا نہیں ہے ویسے کہ ایک دفعہ کلیئرٹی آ جائے؟ میرا تو اس حساب سے تو بالکل صحیح ہے. دیکھیں بہت امپورٹنٹ ہے. کئی چیزیں ایسی ہمارے ملک میں ہوتی ہیں جس میں سب لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں، سب لوگ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں، لیکن اس کو ہم پبلک ڈیبیٹ کا حصہ نہیں بناتے. اینڈ آئی تھنک اس کی کلیریفیکیشن بھی ہونی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے بات کی تھی، میں اس میں دیکھیں ان دونوں میں سے فریق
یہ بھی جو فاروق نسیم صاحب نے فیصلہ کیا ظاہر ہے یہ بھی پرائم منسٹر کے کانسنٹ سے ہی شاید کیا ہوگا کہ جی وہ ریزائن کر رہے ہیں, آخرکار پرائم منسٹر کو تو بتایا. اگین اے گریٹ ایگزامپل آف کمپلیٹ انکمپیٹنٹ. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی وہ کس چیز کا دفاع کرنے جا رہے ہیں. مجھے لگتا ہے وزیر اعظم آج ان پہ بھرم بھی بڑے ہوئے ہیں, مگر جو آپ انکمپیٹنس ڈس آرڈر کی بات کر رہے ہیں نا, یہ اوپر سے ذرا سی بڑی کنفیوژن ہے. نہ صرف یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو 2 ممبرز لگانے تھے اس کے اوپر بھی کنفیوژن تھی. میں نے صدر سے جو پوچھا چیف کی ایکسٹینشن کے اوپر بھی اور اس کے اوپر بھی ایک دفعہ ملاحظہ کی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اب ایک اور آپ کا کیس الیکشن کمیشن کے بلوچستان اور سندھ کے ممبرز کے اوپر, وہ بھی پارلیمنٹ نے نہیں فیصلہ کیا, میرے پاس آ گیا, میرے پاس 8 مہینے بعد. کمال ڈیو پروسیس, پارلیمنٹ کے پاس ڈیو پروسیس میں انڈے دیتے رہے وہ اس کے اوپر. امیجن تو وہ نہیں کریں گے تو آپ کر دیں گے غیر آئینی طریقے سے. غیر آئینی نہیں تھا. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کے بعد بیٹھ کے کنسنسس کرے, نہیں ہوا پارلیمانی, دونوں نے نہیں کیا, عارف الوی صاحب نے بھیج دیا. آپ کو بتاؤں کیا تھا, دیر واز اے گرے ایریا. ون آپشن واز کہ کورٹس میں بھیج دیں, دی ادر آپشن واز دا اسپیکر نے میرے پاس بھیجا اس کو. جب ہوا ہی نہیں فیصلہ تو پھر کون کرے گا, تو اسپیکر نے میرے پاس بھیجا. سینیٹر ولید اقبال صاحب, ہر جگہ ہی کنفیوژن ہے, یعنی کہ کوئی کچھ نہ کرے سب کچھ ہم ہی کر دیں گے اور غلط کریں گے اور ٹیڑھا کریں گے. اور وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس سنا جا رہا ہے الیکشن کمیشن کے ممبرز کا, ادھر بھی عدالت سپریم کورٹ نے اٹھا لیا یہ کیس, مگر آپ نہیں مانتے. الیکشن کمیشن والا جو کیس ہے ان کے جو 2 ممبرز کا تقرر تھا وہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے واپس بھیج دیا ہے, اور چیئرمین سینٹ پارلیمنٹ کو بھیج دیا ہے, ٹھیک ہے, مگر وہ یہی کہہ کے بھیجا ہے نا کہ کام تو صحیح کریں. اور اسپیکر نیشنل اسمبلی کو کہ جی آپ اسی پارلیمنٹری کمیٹی جو ہے جس نے یہ کرنا تھا فیصلہ, اس سے کروائیں فیصلہ, کیونکہ وہ پچھلی مرتبہ فیصلہ نہیں کر سکی. یعنی کہ پھر پروسیس فالو نہیں ہوا. میں آپ کو میں واپس ادھر میں پھر واپس وہیں جاؤں گا. میں نے عرض کیا نا کہ جو جوڈیشل ریویو کا تصور ہے وہاں آرٹیکل 199 کے نیچے اس پہ حکومتی انتظامی اقدامات پہ اکثر چیلنجز ہوتی ہیں, کبھی وہ صحیح ہوتی ہیں کبھی وہ نہیں ہوتی ہیں, اور اس طرح کی چیلنجز, ایک چیلنج ابھی اب سامنے آئی ہوئی ہے جس کے اوپر عدالت جو ہے وہ نظر ثانی کر کے بتائے گی. اور میں آپ کو اچھا سر, میرا آپ سے ایک اور بڑا اہم سوال ہے, کیونکہ آپ اگین قانون کو سمجھتے ہیں, اگر یہ کہہ دیا جاتا ہے عدالت کی طرف سے کہ یہ نہیں ہو سکتا اور اب بس ٹینیورز فالو ہوں گی اور آپ یہ نہیں کر سکتے, تو آپ لوگ پھر اگلا چیف عوامی اسٹاف جو ہے پھر عمران خان صاحب جو ہے چوز کریں گے, ان کو دیا جائے گی آپشنز ان میں سے؟ آبویسلی جی, اگر ہم پاسبل آؤٹ کمز کو بارے میں جائزہ لے رہے ہیں, اور اگر اس میں سپریم کورٹ ہی کے پاس اختیار ہے کہ وہ آئین کی اور قانون کی تشریح کرے, اس کو انٹرپریٹ کرے, اور اگر ایسی کوئی انٹرپریٹیشن آتی ہے جو جس بھی وجہ سے, کیونکہ وجوہات تو کافی ساری ہو سکتی ہیں, کہے کہ جی یہ اختیار موجود نہیں ہے ایٹ آل, یا ترمیم کے باوجود یہ اختیار جو ہے, بہرحال ہم تو ایک تو معاونت تو پوری کرنا چاہ رہے ہیں کورٹ کی, جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ آج بھی کیبنٹ کی خاص اجلاس بھی ہوا ہے, تاکہ اگر کوئی کمی بیشی ہے تو اس کو دور کیا جائے اور عدالت کی پوری تسلی ہو. لیکن اگر عدالت اس نتیجے پہ کسی طرح پہنچتی ہے کہ یہ اختیار پھر بھی نہیں ہے, یا اختیار اگر ہے بھی تو اس کے استعمال کرنے کے جو کچھ اس پہ حدود ہیں وہ ان کے ساتھ نہیں پابندی ہوئی, تو آبویسلی اس کا پھر آؤٹ کم یہی ہوئے گا کہ, اور کورٹ, کیونکہ اس میں تو واضح ہے, آئین بھی واضح ہے کہ یہ فیڈرل گورنمنٹ کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے, اور پریزیڈنٹ اس کی اپوائنٹنگ اتھارٹی ہے بائی وے آف کہ ان کے نیم میں اور ان کے سگنیچر میں ہوتی ہے, لیکن وہ اپوائنٹمنٹ فیڈرل گورنمنٹ کی ہوتی ہے. اس کے علاوہ یہ جو ایک سیکنڈ یہ میری یہ بات اہم ہے, ایک سیکنڈ پلیز, کہیں نہ کہیں فوج بحیثیت ادارہ انکمفرٹیبل فیل میری ایک آئی ایم سوری جی پلیز, میری بات کمپلیٹ نہیں نہ ہوئی. میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ قانونی ایک بات انکمپلیٹ رہ گئی ہے, وہ بہت ضروری ہے, اور میں آپ کو رول 255 کے بارے میں صرف کیونکہ آپ نے بھی اس کا ذکر کیا میں بتانا چاہ رہا ہوں, کیونکہ وہ میرے سامنے ہے, میں نے 2-3 دفعہ ابھی دیکھا بھی ہے اس کو. اس میں 2 ہی باتیں ہیں جو کہ اپلائی کرتی ہیں ٹیمپرری اس کو سسپینشن آف ریٹائرمنٹ کو, اور اب ایک ٹینیور کی ایک ایکسٹینشن میں جس کے بارے میں آج ترمیم بھی ہوئی ہے. 2 باتیں آتی ہیں, بلکہ 3. نمبر 1 ایکسیجنسیز آف سروس, نمبر 2 پبلک انٹرسٹ. یہ اس کی تشریح جو ہے وہ سپریم کورٹ کرے گا. اور تیسری بات جو کہ اس رول 255 میں بڑی کلیئرلی ہے اور ترمیم سے پہلے لکھی ہوئی ہے, وہ ہے کہ فل پاور از ریزروڈ ٹو دا فیڈرل گورنمنٹ ان دیز میٹرز, جو کہ اس میں ہے ایکسٹینشن, وہ اب آ گیا ہے, ایکسٹینشن بھی آ گیا, ایکسپریسلی آ گیا. جی بس کر دیں سر, دوسروں کو بھی بات کرنے دیں. ٹھیک ہے جناب, مجھے بس جنرل صاحب بتا دیجئے, فوج انکمفرٹیبل تو نہیں ہو رہی ہوگی بحیثیت کہ ادارہ اس طرح کی پوزیشن میں ڈال دیا گیا ہے؟ نہیں بالکل, یہ جب ایسی عام سپاہی سے لے کے جی ایسی کوئی کنٹروورسی اگر کھڑی ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں فوج کے لیے بڑی امبیرسمنٹ ہوتی ہے, کیونکہ یہ ایک ادارہ جس کو یوزلی ہم چاہتے ہیں کہ باہر پبلک میں
किसी नेगेटिव सेंस में डिस्कस न किया जाए, वो उसके ऊपर आज आप देख लीजिए कि हर तरफ प्रोग्राम हो रहे हैं और सारी डिस्कशन उसी पे चल रही है, तो एम्बेरसमेंट तो है ये। सो मेरा ख्याल है कि इसमें हमें जो भी है अदालत को फैसला और वो उसको मानना चाहिए, उसी को रिस्पेक्ट करना चाहिए जो भी फैसला है। ठीक है सर, आप एक्सटेंशन के हक में हैं, बस हाँ या ना? नहीं, मैं तो मुझे तो इस हुकूमत का कंसर्न है। हम समझते थे एक बुजदार है, ये तो पूरी हुकूमत ऊपर से लेकर नीचे तक बुजदार ही बुजदार अच्छा, है, इंक्लूडिंग द प्राइम मिनिस्टर। अभी भी वलीद इकबाल कहाँ जा रहे हैं भाई? नो वन इज डिस्कसिंग एंड चैलेंजिंग आर्टिकल 255 और 190 और व्हाटएवर। We are discussing completely different thing. Competency. We are discussing competency and we are discussing ऐसी सिचुएशन पैदा कर दी है। एक मुकम्मल सिचुएशन ऐसी हो जिधर इदारा जाती कन्फ्रंटेशन ना हो आइडियली, मगर हाँ या ना में जवाब नहीं दिया। एक्सटेंशन के हक में है कि नहीं? मेरा ख्याल है हमारी मौक़िफ़ तो बिल्कुल क्लियर है। पहले प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ वाला साहब, वही वाला क्यानी साहब के हवाले से जो था कि नहीं देनी चाहिए। देखो, और आप एक प्रैक्टिस भी है ना, कितने चीज लगाए हैं बहुत बहुत शुक्रिया। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।